अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम डायलॉग के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इज़हार सुमरो। आप जानते हैं कि 28 मार्च को मुल्क में अदम एतमाद की तहरीक के पस मंज़र में जो सियासी बहस व मुबाहिसा भी हो रहा है और सियासी एक्टिविज़म भी हो रहा है, और इसके अलावा सियासी पार्टियां यानी कि हुकूमत और अपोजिशन की पार्टियां एक दूसरे के बारे में मुख्तलिफ तबसरे भी कर रही हैं, और कुछ ऐसे तबसरे भी हैं जिन पे काफ़ी एतराज़ भी हो रहे हैं। तो इस तरह की ये जो गुफ्तगू हो रही है, ये डिस्कशन हो रहा है, और उसी के साथ काफ़ी सियासी सरगर्मियाँ, जोड़ तोड़, राब्ते, मीटिंग्स और इस तरह के पुराने इत्तेहाद टूटते हुए नज़र आ रहे हैं और नए इत्तेहाद बनते हुए नज़र आ रहे हैं। इस सारे सिनेरियो को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं लाल माली साहब। लाल माली साहब, आपको वेलकम करते हैं। और हमारे साथ स्टूडियो में हैं सीनियर कानूनदान हैं एडवोकेट यूसुफ लिगारी साहब, और उनसे ख़ास तौर पे हम राय लेंगे इस सारी सूरत-हाल के आइनी और कानूनी पस मंज़र पे। और हमारे साथ तीसरे मेहमान हैं प्रोफेसर इनाम भट्टी साहब, और वो भी तज्ज़ियात करते रहते हैं मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में और अखबारात में लिखते रहते हैं। उनसे भी हम इस सारी सूरत-हाल पे बातचीत करेंगे। लाल माली साहब, शुरुआत आपसे करते हैं हम। सबसे पहले जो मैंने आपसे सवाल करना है वो आपकी पार्टी के आज के ताज़ा तरीन डिसीशन के बारे में है। और आपकी पार्टी ने डिसाइड किया है कि तमाम जो PTI के MNAs हैं उनकी निगरानी की जाए। तो सवाल ये बनता है कि क्या आपकी पार्टी अपने मेंबरान पे भरोसा नहीं करती, ट्रस्ट नहीं है, या कोई और फैक्टर है जिसकी वजह से आप समझते हैं कि ये फैसला करना पड़ा है? इज़हार, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदद किया है। देखिए, हम समझते हैं कि ये जो नो कॉन्फिडेंस का मोशन पेश हुआ है ये अपोजिशन का आईनी हक है, और उसके साथ साथ हम ये भी समझते हैं कि अगर हमारे मेंबरान को खरीदने की कोशिश की जाए, हाउस ट्रेडिंग की कोशिश की जाए और या फ्लोर क्रॉस कराने की कोशिश की जाए, तो ये आइन के आर्टिकल 63A की वायलेशन है। और हमारी हर मुमकिन कोशिश होगी कि किसी भी तरह से आइन की वायलेशन को रोका जाए। और पॉलिटिक्स में, जैसे आपने 90s में भी देखा, छांगा की पॉलिटिक्स देखी, ये जो MNAs को, MPs को की जो इंसानों की मंडी लगती है, जो खरीद और फरोख्त होती है, इसको रोका जाए। आपने सेनेट का इलेक्शन हुआ था, जब गिलानी साहब जीते थे, तब भी आपको याद होगा कि वीडियोस आई थे, इसमें पैसे बांटे जा रहे थे। उस वक्त भी हमने इलेक्शन कमीशन को कहा कि आप उस पर नोटिस लें, लेकिन ना उस पर नोटिस हुआ, ना कोई फैसला हुआ। और यही जो हम समझते हैं कि अपोजिशन का जो हथियार है, खासतौर पर इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में हम समझ रहे हैं कि सिंध से लूटी हुई दौलत ये जहाज़ों में भर भर कर सिंध हाउस इस्लामाबाद पहुंचाई जा रही है। वहाँ पे कुछ MNAs को डिटेन किया गया है। उन MNAs को उन्होंने जो रोका हुआ है, उस सिलसिले में वो मुझे इंटीमेसी तो नहीं है, लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने यकीनी तौर पे ये फैसला किया होगा कि जो हमारे MNAs हैं उनको, या किसी भी पार्टी के MNAs हो, उनको हाउस ट्रेडिंग करने से, फ्लोर क्रॉस करने से रोका जाए, और उस पर ऐसा कुछ ना हो। क्योंकि आपने देखा है कि कई दिनों से अपोजिशन शोर मचा रही है कि उनके MNAs को अगवा किया जाएगा। वो पार्लियामेंट लॉजेस का उन्होंने वो मिसाल देते हैं, लेकिन पार्लियामेंट लॉजेस में आपने देखा कि एक मजहबी तंजीम का एक चरखा आ गया था, जिसने आके कि वह पार्लियामेंट लॉजेस में धावा बोला था, और उनको बड़ी मुश्किल से लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने जो है उनको रोका था। तो देखें, ये जो है माफियाज है, हम समझते हैं कि हमारा मुकाबला माफियाज से है, और ये हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि हमारे MNAs को, हमारे चाहने वालों को, इमरान खान के चाहने वालों को ये ल्योर करें, या हाउस ट्रेडिंग की कोशिश करें और आइन को तोड़ने की कोशिश करें। लेकिन आप एक बात समझ लें, जब से जो हमारे इत्तेहादी है उन्होंने इनको कोई हामी नहीं भरी है। उनका कल भी जो बयान आ रहे हैं, आज भी जो बयान आ रहे हैं, यकीनन एक पॉलिटिकल प्रोसेस है, उनकी बातचीत तो हो रही है, लेकिन कोई उन्होंने हामी नहीं भरी है। अच्छा, इस पे लाल माली साहब, इस पे हम जी। देखिए, ये घोड़े, ये हॉर्स ट्रेडिंग, ये लोटे, ये इन लोगों ने बेरज मोहतरमा के टाइम से ये जो है नारे या बजवर्ड इन्होंने बनाए थे। अब ये उसी पे काम करना चाह रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को खरीदना चाह रहे हैं, और वो भी सिंध के लोगों को पैसे से जो इन्होंने यहाँ से लूटा है
تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آنے والے دن بہت ڈرامیٹک ہو سکتے ہیں، اور ہم ان کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ پاکستان کی تحریک انصاف کے کسی ایم این اے کو یہ اغوا کر کے لے جائے، بلیور کرے یا زبردستی کرے یا آئین کے آرٹیکل 63A کی وائلیشن کی کوشش۔ اسی سوال کو لے کے میں ایڈوکیٹ یوسف لغاری صاحب کے پاس جاتا ہوں۔ لغاری صاحب، آپ ہمیں بتائیے گا کہ کیا کسی سیاسی پارٹی کو قانونی اور آئینی طور پہ یہ حق ہے کہ وہ روز کے بنیاد پہ اپنے اسمبلی ممبران کی نگرانی کرے اداروں کے تھرو، اور اس کی رپورٹ وزیر اعظم کو دی جائے؟ اور اس ساری صورتحال میں جیسے لال مالی صاحب نے بھی کہا کہ ایک چھانگا مانگا کی ریپیٹیشن کا انوائرمنٹ بن رہا ہے، تو آپ اس ساری صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، میں اس صورتحال کو تو اس سلسلے میں دیکھتا ہوں کہ اگر کہ آپ کا ممبر جو ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں بنتا یا کہیں بک چکا ہے تو پھر آپ کے پاس تو کچھ چیز ہی نہیں بچتی، کیونکہ آپ نے ٹکٹ بھی ویسے آدمی کو دیا تھا۔ پہلے بھی یہاں پر مشہور یہ ہے کہ ان لوگوں کو ٹکٹ دیا جاتا ہے جو لوگ خریدتے ہیں ٹکٹ کو، جو پیسے دیتے ہیں ان کو پارٹی سربراہ ٹکٹ دیتے ہیں، وہ ممبر بن جاتے ہیں، پھر اپنے مال بناتے ہیں، پھر ایسے موقع جب آتے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے، حکومت کو بچانے کے، گرانے کے، تو وہ اپنا مال واپس لے لیتے ہیں۔ تو یہاں پر اگر کوئی ایسا معاملہ ہے تو اس پہ قانونی چارہ جی ہو سکتی ہے 63A کی، جیسے لال مالی نے بولا، لیکن وہ تب ہوگی جب وہ ووٹ دے کے چلا جائے گا اور پتہ چلے گا کہ اس کا ووٹ جو ہے وہ اپنے چیئرمین کے خلاف یا اپنی پارٹی کے لیڈر کی مرضی کے خلاف ہوا ہے اور اس کی مرضی کے بغیر ہوا ہے، تو پھر اس کے خلاف پارٹی وہ بھی الیکشن کمیشن کو دے سکتی ہے، اسپیکر بھیج سکتا ہے کہ اس کو نال کیا جائے، ڈسکوالیفائی کیا جائے۔ اب سے اس کی نظرداری کرنا تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ چھوٹے بچے ہیں کیا وہ جو خراب ہو جائیں گے، یہ ہو جائیں گے، جن لوگوں نے بنایا ہوگا۔ اور پھر تیسری بات یہ ہے کہ اگر یہ کئی نظر بند ہیں تو ہم تو آج کل ہر ایک چھوٹے گاؤں میں بھی پتہ ہے کہ کسی آدمی کو انلیگل ڈیٹینشن میں رکھا ہوا ہے تو 491 میں کسی میجسٹریٹ کو بول سکتا ہے، کسی کورٹ میں چلا جا سکتا ہے اور میجسٹریٹ سے چھاپا لگوا سکتا ہے۔ یہاں تو یہ بات ہے ایک دوسرے پہ الزام تراشی کرنے کی اور ایک دوسرے کو تھریٹ کرنے کی اور پھر ایک دوسرے کو لالچ دینے کی، اور وہ بولتا ہے کہ میں عدم اعتماد کامیاب نہیں جائے گی، وہ بولتے ہیں کامیاب جائے گی۔ اور ہر دونوں طرف سے پھر یہ ہے کہ دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ اس نہج پہ پہنچ گئی ہیں کہ ایک لانگ مارچ کر رہا ہے 25 مارچ سے 23 کو چھوڑ کے کہ یہ فارن منسٹرز کی کانفرنس ہو رہی ہے، اور ایک جو ہے وہ 27 مارچ کو ڈی چوک پہ بیٹھ رہا ہے۔ آپ بتائیں کہ آپ اگر اس صورتحال میں آئیں گے تو پھر مجھے یہ سمجھتا ہے کوئی نظرداری بھی کسی کام کی نہیں آئے گی کہ آپ کس پہ نظرداری کر رہے ہیں۔ کوئی قانونی حق نہیں ہوتا کہ ممبر ہو پارلیمنٹ کا ہو یا عام سٹیزنز ہو، جب تک وہ مطلوب نہ ہو کسی کیس میں، کسی جرم میں، کہ اس کی نظرداری کی جا سکے۔ اسی حوالے سے ہم یہ اپنی پرسنل جو بنیادی حقوق کی آزادی ہے تو اس کے اوپر یہ ایک دعویٰ ہے، میں فردر بول جاؤں، کہتا جاؤں کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جس کی بات ہو رہی ہے یہ پیش بھی ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا۔ اچھا، چلیں اس پہ آگے بات کرتے ہیں۔ انعام بھٹی صاحب، آپ یہ جو جیسے لال مالی صاحب نے بھی کہا کہ سندھ ہاؤس کو ایک نیا چھانگا مانگا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ اس کو ایک پولیٹیکل ریٹورک کے طور پہ دیکھتے ہیں یا آپ کو لگتا ہے آپ کے اپنے تجزیے کے مطابق کہ ایسی کوئی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے؟ اور اگر ایسی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے تو اس کو ملک کی سیاست، مجموعی سیاست اور روایات کے حوالے سے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ شکریہ اظہار۔ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ آئین کے اندر جو آئینی طور پر اپنے ممبران کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اگر نو کانفیڈنس موو ہوتی ہے تو اس میں ووٹ کس طرح دیتے ہیں، تو میرے خیال میں اگر یہ کہیں پر لکھا ہوا ہوتا کہ جتنے پارٹی کے ممبران ہیں وہ کہیں اور ووٹ نہیں دے سکتے تو میرے خیال میں پھر تو اوپن ووٹ ہوتا اور بالکل وہ ان کو کیلکولیٹ کر کے بتاتے کہ بھائی آپ کے ممبران اتنے ہیں، اب باقی جتنے ممبران چاہیے آپ کو تو وہ ان کو ووٹ دے سکتے ہیں۔ وہ تو پھر کلیئر ہے، اس میں تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کا تو پھر سوال ہی پیدا ہی نہیں ہوتا۔ اور پھر اس میں صرف سوال یہ پیدا ہوتا کہ جو الگ سے دوسری پارٹیز ہیں جو الائیڈ ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، جو جن کا ان کے ساتھ اتحاد بنا ہوا ہے، وہ اوپنلی آ کے ڈسکلوز کریں کہ بھئی ہم نے اب اتحاد ختم کر دیا ہے اور وہ موو کر سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ اس طرح سے نہیں ہے۔ جو نو کانفیڈنس موو کا جو کانفیڈنشل وے آف سسٹم ہے ووٹ ڈالنے کا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنے ہی پارٹی کا بندہ اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کبھی بھی کسی بھی اقدام پر اپنی پارٹی پر بھی عدم اعتماد شو کر سکتا ہے، اور یہ اسی عدم اعتماد کا اظہار ہے۔ لیکن اب کیا ہے مسئلہ یہاں پر یہ ہے
کہ دونوں طرف سے بات کچھ اس طرح ہے کہ جو اپوزیشن میں بیٹھے اس پہ ہوئے ہم ہیں. آتے ہیں. میں اصل میں یہ معلوم کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ آپ کی انفارمیشن کیا ہے, سندھ ہاؤس میں ہو کیا رہا ہے؟ بالکل, سندھ ہاؤس میں دیکھیں, اگر حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ انہوں نے ممبران کو زبردستی بٹھایا ہوا ہے, پھر تو جیسے ماما یوسف صاحب نے کہا کہ لیگلی ان کو یہ رائٹ ہے کہ وہ پروف کریں اور جائیں اور ان کو لوگوں کو چھڑوائیں اپنی قید سے, کیونکہ وہ اپنی مرضی سے نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح نہیں ہے. میں یہی بات آپ سے کہنے والا تھا کہ جو ممبران سندھ ہاؤس میں اگر بیٹھے ہوئے ہیں, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ حکمران جماعت حکومت میں بیٹھے ہوئے واضح طور پر تھریٹس دے رہی ہے. وہ نہ صرف ان کو تھریٹس ہیں بلکہ ان سب کے لیے تھریٹس ہیں, یعنی کہ اپنے ممبران کو تھریٹ دے رہی ہیں یا اپوزیشن کے؟ یعنی دیکھیں نا, انہوں نے کھلم کھلا بول دیا کہ یہاں سے دیکھیں گے کیسے گزر کے جاتے ہیں اور کیسے وہاں سے واپس آئیں گے. تو اب یہ جب صورتحال ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ, اور دوسرا اس کے بعد دوسری باتوں میں ناظرین ہم یہاں پر لیتے ہیں ایک وقفہ, اور وقفے کے بعد انعام صاحب نے جو بات کی ہے کہ حکومت تھریٹ دے رہی ہے اپنے ممبران کو بھی اور اپوزیشن کو, اس پہ ہم لال مالی صاحب سے اوپینین لیں گے. ویلکم بیک. وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے انعام بٹی صاحب سے, جن کا خیال تھا کہ حکومت ایک ہی وقت پہ اپنے ممبران کو بھی تھریٹ کر رہی ہے اور اپوزیشن کے ممبران کو. تو میرے خیال میں اس کی صحیح وضاحت اور صحیح رپلائی جو ہے وہ ہمیں لال مالی صاحب سے ہی مل سکتا ہے, کیونکہ وہ حکومت کی نمائندگی کر رہے ہیں. لال مالی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں اس ایلیگیشن میں کتنی حقیقت ہے؟ اظہار صاحب, پہلے تو میں بٹی صاحب کو تصحیح کرنا چاہوں گا کہ یہ ووٹ سیکریٹ نہیں ہوگا, یہ ووٹ اوپن ہوگا اور یہ بائی ڈویژن ہوگا, اور جو ہے اپوزیشن ان کو 172 ممبران ہاؤس میں لانے ہوں گے. دیکھیں 63A بالکل لگائی صاحب, یوسف صاحب بہت سینئر جو ہے وہ لیگل ایکسپرٹ ہے, ان سے تو میں بحث نہیں کر سکتا, لیکن ہم جو سمجھتے ہیں کہ 63A جو ہے وہ ممبران کو روکتا ہے کہ وہ فلور کراسنگ نہ کریں. جی اچھا, اب جب اسپیکر کے سامنے ایک شخص, ایک ممبر آئین کی توہین کر رہا ہوگا اور اسپیکر خاموش رہے تو یہ آئین کی روح کے منافی ہے. اسپیکر کو اس وقت نوٹس لینا ہوگا. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر کوئی خودکش بمبار ہو اور جب تک وہ 100 لوگوں کو مار نہ دے تب تک آپ اس کے خلاف ایکشن نہیں لے سکتے. یہ اسپیکر کا پروگیٹو ہے, یہ اس کا ڈسکریشن ہے کہ یہ اس وقت کیا فیصلہ کرتے ہیں, تو اس وقت انشاءاللہ فیصلہ ہوگا. جی اب آجائے دوسری بات پہ. دیکھیں, جہاں پہ اخلاقیات نہ ہو تو پولیٹکس نہیں ہو سکتی. صحیح. ایک طرف یہ پیپلز پارٹی, یہ نون لیگ بڑے اخلاقیات اور آئین کے دعوے کرتے ہیں, یہ فلور کراسنگ اور ہارس ٹریڈنگ کے دعوے کرتے ہیں, اور پھر ان کو جو ہے اپوزیشن جو ہے اپنا پی ٹی آئی کے ممبران کو زبردستی جو ہے سیف ہاؤسز پہ رکھتی ہے. تو یہ اخلاقیات سے آری چیزیں ہیں, اور اس پہ اس حکومت کو پورا حق ہے کہ وہ اس پہ ایکشن لے اور اپنے ممبران کو بازیاب کرائے. اب آتے ہیں آپ کی بات پہ. وہ یہ ہے کہ حکومت کسی کو دھمکی دے رہی ہے. حکومت نے کسی کو دھمکی نہیں دی ہے. ہمارے وزیر داخلہ کے بڑے واضح بیانات ہیں کہ اس دن, ووٹ والے دن, رینجرز اور ایف سی کو بلایا جائے گا, بلکہ اس سے پہلے بلایا جائے گا. لیکن میں آپ کو ایک منٹ کے لیے یہاں روکوں گا. فواد چودھری کا بھی تو بیان موجود ہے جس نے کہا کہ اس جلوس میں سے گزر کے ہر ممبر کو جانا پڑے گا اور بڑا دل کر کے جانا پڑے گا. بالکل اظہار صاحب, اگر کوئی اپنی پارٹی کو دھوکہ دیتا ہے, اپنے عوام کو دھوکہ, اگر کسی ممبر کو وہ کسی بھی پارٹی سے اگر تعلق رکھتا ہو, اس کے چیئرمین سے, اس کی پالیسی سے اگر اختلاف ہے, تو یہ ان کا حق ہے کہ وہ استعفیٰ دے کے گھر چلا جائے. اس کا یہ حق نہیں ہے کہ اپنی عوام کو, اپنی کانسٹیٹیوسی کو, اپنے ووٹرز کو, اور جس پارٹی کے ووٹ پہ ٹکٹ پہ وہ جیت کے آیا ہے, یہ اس کو دھوکہ دے. تو یار یہ تو دل گردے کی بات ہوگی نا, یا بے شرمی بے حیائی کی بات ہوگی کہ لاکھوں مجموع میں لوگوں میں وہ گزر کے جائے اور ووٹ کرے واپس آئے. اچھا, آپ یہ بات بھی تو سنیں نا, جب 2014 میں ہمارا دھرنا لگا ہوا تھا, وہ بھی ایک پرامن دھرنا تھا. آپ نے دیکھا تب بھی ہم پہ جھوٹے کیسز ہوئے ہیں. پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے عارف علوی صاحب, عمران خان صاحب, سب پہ اس پہ بھی, یعنی کہ آپ یہ اشور کر رہے ہیں کہ کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی.
तब भी ज्वाइंट सेशन जारी था, मेंबरान उसी मजमे से होके गुजर के जाते थे और वापस आते थे, किसी को नहीं रोका गया। तो इसको धमकी ना समझा जाए। हाँ, इसको अगर कोई गैर इखलाकी, गैर कानूनी, गैर आईनी काम करता है तो उसको इसमें शर्मिंदा जरूर। हम इस पे इसी हवाले से एडवोकेट यूसुफ लगारी साहब से राय लेंगे कि एक दौर में बेनज़ीर भुट्टो शहीद के ख़िलाफ़ जब नो कॉन्फिडेंस मोशन आया तो उसी ज़माने में उनके मुखालफिन ने ये छांगा मांगा और मरी और दूसरे इलाकों में मेंबरान को छुपाया था। और इस वक्त पीटीआई यही इल्ज़ाम लगा रही है और वो लगा रही है पीपल्स पार्टी पर, यानी कि जिसके खिलाफ वो नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था। लगारी साहब, आप क्या समझते हैं कि क्या ये पार्टियां ऐसा कर सकती हैं? देखिए, मैं आपसे गुजारिश कर सकता हूँ। पहली बात तो इसके बुनियादी तौर पे जो पीछे आंसर है वो 63A का है जी, और 63 में जैसे लाल माली साहब ने कहा, मैं उससे थोड़ा डिफर करता हूँ कि सजा तो मुजरिम को तब मिलेगी जब वो कोई जुर्म करेगा जी, उसको जुर्म ये नहीं कि जुर्म उसने किया नहीं कि एक शक के बुनियाद पे स्पीकर साहब कह दे के रूलिंग दे दे कि ये इधर वोट देगा, ये उधर वोट देगा, फिर तो ज़रूरत ही नहीं नो कॉन्फिडेंस की। ये जो सर गिने जाएंगे, कितने एक तरफ जाते हैं, कितने दूसरी साइड पे जाते हैं, ये फिर गिनती की ज़रूरत ही नहीं है। वो तो बोलेगा ये इसके खिलाफ है, इसके खिलाफ। गिनती तो बहरहाल होगी और ये फिर होगा जब कोई वोट दे देगा 63, उसके बाद। यानी कि आपकी बात से ये लगता है कि ये सूरत हाल आगे एक कॉन्स्टिट्यूशनल बहरान की तरफ जा रही है। वो तो अलग बात है, अदालती बहरान में जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल है और अदालतों के इसके ऊपर पहले ही है। देखिए ना, आए चंद्रीगढ़ का वक्त में भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, पाकिस्तान में 2 वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, एक आया चंद्रीगढ़ के खिलाफ हुआ था, वो कामयाब हुआ था, दूसरा बेनज़ीर के खिलाफ हुआ जो कामयाब नहीं हो सका। अब मसाल यहाँ पर भी ये मसला है कि ये इत्तेहादियों पे कायम है हुकूमत। इनके अपने अगर पीटीआई के सारे मेंबर भी वोट दे दे तो अभी इनके वोट 101 से 72 से कम होते हैं, ज़्यादा नहीं होते। अब ये है इनके इत्तेहादी जिनको ये अपने साथ रखे हुए, किस लालच के ऊपर रखे हुए, या वो इनके साथ खुशी से इनके साथ है या डर के मारे इनके साथ है, वो तो वही बताएंगे। अगर कोई इत्तेहादी किसी दूसरी पार्टी के साथ इत्तेहाद कर लेता है और अपनी पूरी पार्टी जो है वो दूसरे को वोट देती है, इसके खिलाफ देती है, तो हो सकता है इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। इनाम साहब, ये इसी हवाले से मेरा आपसे ये सवाल है कि जमहूरियत और पार्लियामेंट की बालादस्ती की जब बात होती है सियासी पार्टियों की तरफ से, उस पस मंज़र में आप इसको कैसे देखते हैं कि कोई भी सियासी पार्टी अपने मुखालिफ पार्टी के मेंबरान को किसी लालच, धौंस और प्रेशर के थ्रू अपने साथ मिला ले? आप इसको डेमोक्रेसी के बेसिक वैल्यूज़ के पस मंज़र में कैसे देखते हैं? देखिए, बुनियादी तौर पर तो सिर्फ डेमोक्रेसी ही नहीं बल्कि मुआशरे के अंदर कोई भी बात ऐसी जो किससे करवाई जाए किसी दबाव के बुनियाद पर या किसी भी ज़ोर के बुनियाद पर, जिसके पीछे डर हो या लालच हो, दोनों चीज़ें काबिल कबूल नहीं होती। लेकिन पाकिस्तान की सियासत की शुरुआत से ही यही रवा रही है कि यहाँ पर लोगों को ख़रीदा भी जाता है और यहाँ पर लोगों को बेचा भी जाता है। क्यों बेचा जाता है कि जब एक पार्टी किसी दूसरी पार्टी के साथ जब इत्तेहाद करती है तो उसके बेनिफिशरी लाजमी तौर पर ये नहीं होता कि उनके सारे मेंबरान हों पूरे मुल्क से जो इलेक्ट होकर आते हैं। उसमें कुछ मुफादात उनके गिने चुने लोगों के होते हैं या कुछ उनके पार्टी मुफादात होते हैं, तो उनको भी मैं यही कहूँगा कि वो तो बेचे जाते हैं। और दूसरा, जब दबाव के बुनियाद पर उसमें खुद जब स्टेट या उसमें गवर्नमेंट किसी भी तौर पर किसी पर दबाव डालती है तो वो इखलाकन तो सही नहीं है। लेकिन यहाँ पर प्रैक्टिस जो होती आ रही है, तो मेरे ख्याल में आज से अगर ये सब कबूल कर लें और उसके बाद आगे अगर सीधे रास्ते पर जाते हैं तो बिल्कुल सही है, इस तरह होना चाहिए। लेकिन पिछली मरतबा आपने देखा होगा कि जब इसी तरह का चेयरमैन सेनेट का और दूसरे जो भी मामलात हुए तो उसमें क्या बातें आई थी? उसमें भी यही बातें आई थी कि किसको किसका फ़ोन कॉल आ रहा था, किसको किसके फ़ोन कॉल पर असेंबली में प्रेजेंट होना पड़ा, और वाज़े तौर पर उन्होंने इशारे भी दिए कि हमको आना पड़ा या लाया गया, हम आए नहीं बल्कि लाए गए हैं। तो ऐसी बातें तो उसमें यह भी होना चाहिए कि सिर्फ पार्टी नहीं, लेकिन वो पसे पर्दा जो फ़ोन कॉल्स होती हैं और पसे पर्दा जो प्रेशर होता है जिनको कोई नहीं देख सकता, जो हाथ नज़र नहीं आते हैं, तो उनको भी इखलाकन फिर ये होना चाहिए कि ये इन पार्टीज़ को वो भी क्लियर करना चाहिए कि वो प्रेशर और वो दबाव और वो चीज़ें भी गैर इखलाकी हैं, गैर आइनी हैं। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर इखलाकियात और आइन के बुनियाद पर इन चीज़ों को देखना और उन पर चलना तो बहुत मुश्किल है। लाल माली साहब, इनाम भट्टी साहब ये कहते हैं कि जो माजी में यानी कि माजी करीब में आपकी पार्टी करती रही है, अब वही मकाफात अमल आपके साथ हो रहा है।
हमारी पार्टी में तो ये 100 इल्जामात लगाए ना, हम उसे लगाने दें इनको ना। जी बात ये है उनको आगे ले जाना है कि नहीं ले जाना। बात ये अब तो इस वक्त मौजूदा वक्त में जो अपोजिशन है वो खुद क्लेम कर रही है, हम तो कोई बात नहीं कर रहे, वो रोजाना हर अपने प्रेशर में वो ये कहते हैं कि किसी को फोन कॉल नहीं आ रही है, किसी का हाथ अब नहीं रहा है। उसका मकसद ये होता है कि हाथ हम पे आ गया, बेशक हो, हम उसकी ना बात नहीं कर रहे। हम ये कह रहे हैं कि ये जो खुद को जमहूरियत के दावेदार समझते हैं, ये तो कम से कम पाकिस्तान के आइन पे अमल करें, ये तो कम से कम वो चीजें करें जिसकी ये दावा करते रहे हैं। अब अगर ये इस तरह के गैर जमहूरी अमल से आगे आएंगे तो अगर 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 एक अल्टीमेट सिचुएशन समझें कि अगर प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इनकी अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो इनके पास मोरलिटी क्या होगी, मोरल ग्राउंड्स क्या होगा? यही होगा ना कि इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुनों को खरीद के इसको कामयाब बनाया। तो इस मोरलिटी, इस अखलाकियात से आरी हुकूमत या पार्टीज रूल नहीं कर सकती और उनको करना चाहिए। अच्छा, इसी से जुड़ा हुआ एक सवाल है जो बहुत अहम है और लोग सुनना भी चाहते हैं, ख़ास तौर पे हिज़्ब इक़्तिदार की पार्टी से, वो ये है कि नंबर गेम्स में आपका नंबर क्या है? कल अपोजिशन ने कहा है, हमारे पास ऑफिशियली कहा है, मौलाना फजल रहमान ने भी कहा है कि 190 मेंबर हमारे साथ हैं। अगर उनके पास 180 भी हैं तो कॉन्फिडेंस मोशन, नो कॉन्फिडेंस मोशन तो कामयाब हो जाता है। हुकूमत की इस वक्त इत्तेहादियों के सारे मामलात को नज़र में रखते हुए पोजीशन क्या है, वो थोड़ा हमें बताएं आप। देखिए, एक तो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसका एक भी मेंबर अभी वाज़ेह तौर पे उसने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके या किसी भी तरीके से उसने नहीं कहा कि हम कोई पीटीआई को छोड़ रहे हैं और अपोजिशन की तरफ जा रहे हैं, और न ही उसको ये कानूनी हक है कि वो इस वक्त वो इस्तीफा तो दे सकता है लेकिन वो कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर अपोजिशन से नहीं मिल सकता। नंबर 1। नंबर 2, अब आ जाए इत्तेहादियों पे। इत्तेहादी अपनी बातचीत कर रहे हैं, वो हमसे भी कर रहे हैं, वो मुखालिफ पार्टियों से भी कर रहे हैं। वो एक दिन एक बयान दे रहे हैं, दूसरे दिन थोड़ा उसमें मॉडिफाई भी उस बयान को कर लेते हैं, जो आपने देखा भी है। तो जब तक इत्तेहादी हमसे अलग नहीं होते तो हमारी अक्सरियत आईनी और कानूनी तौर पर कायम है। यानी कि आप ये इसको, अगर आपकी बात को रीफ्रेश किया जाए कि अगर इत्तेहादी आपके साथ खड़े नहीं हो रहे तो फिर आपका ये नो कॉन्फिडेंस मोशन कामयाब बना, यानी कि कामयाब होने के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं, ऐसे कहेंगे हम। देखिए, ये गेम जो है आखिरी दिन तक जा सकती है। मैं कहता हूँ कि ये गेम या जब मैच फंस जाता है तो जीतता वही है जो गलती नहीं करता। जो इस पोजीशन में एक गलती करेगा वो मैच हार जाएगा, और अपोजिशन ने ये गलती कर दी है। हमारे मेंबरान को अगवा करके, उनको डिटेन करके, जबरदस्ती रोक के, हाथ ट्रेन करके, पैसे देके, क्योंकि अब पहले अगर उनकी थोड़ी बहुत इखलाकी कुव्वत थी वो भी खत्म हो गई है, और आप देखेंगे ये गलती को गले पड़ेगी और ये मैच। यही सवाल हम लेके जाते हैं यूसुफ लगारी साहब की तरफ। आप क्या समझते हैं कि अपोजिशन का नंबर पूरा है लगारी साहब? मैंने पहले भी अर्ज कर दिया कि पहले भी आपसे ये बात कही कि ये सारी जो हुकूमत है और ये जो इमारत खड़ी हुई है, ये इत्तेहादियों की जैक से खड़ी हुई है, और इत्तेहादी को अगर जैक है इनके तो वो जैक अभी कायम है, वो अभी नजर आ रहा है। दोनों पार्टी इत्तेहादी को खरीद रहे हैं। कोई बोलता है कोई बोलता है मुझे वज़ीर आला बना दो, कोई बोलता है मुझे मरकज में 2000 से दे दो, कोई बोलता है एक वो सूबे की दे दो। तो ये सारी, ये भी तो खरीद फरोख्त है ना, जो आप किसी को लालच दे के ओहदा दे। अगर आपके पास वो वजीर बैठा हुआ है, आपकी कैबिनेट में भी है, और फिर भी बोलता है मुझे और कुछ दो, और आपसे मांग रहा है, अपनी कीमत बढ़ा रहा है, तो इससे ज़्यादा खरीद फरोख्त की मुझे क्या नज़र आती है? चाहे पैसे से खरीदा जाए या ओहदे से खरीदा जाए। आप क्या कहेंगे, अपोजिशन का नंबर पूरा है आपके ख्याल में? सर, मेरे ख्याल में अपोजिशन के पास नंबर पूरे हैं, और इसी वजह से, और मैं ये समझता हूँ कि ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पेश भी नहीं होगा। जो नज़र आ रहा है कि ये मुझे इनके पहले ही नज़र आ रही है। 58 का अयूब का माशरा नज़र आया है, लेकिन फिर मैंने अयूब खान के वक्त में हमने खुद जिदोजहद की, और हमने देखा जब पार्लियामेंट का ये मामला आया तो ये हमेशा वही पार्लियामेंट चली गई, जमहूरियत चली गई। फिर भुट्टो साहब के वक्त में इलेक्शंस हुए, नहीं माना गया, अपोजिशन आई, फिर दोबारा अभी भी आपको लगता है कि जमहूरियत को ही खतरा है? मैं यही समझ रहा हूँ कि मुझे जमहूरियत नज़र नहीं आ रही कि ये जमहूरियत चलेगी,
اور میں خدا سے یہی دعا مانگتا ہوں. یہ ایک بہت بڑی بات آپ کہہ رہے ہیں. میں اپنی طرف سے سوچ رہا ہوں, جی. مجھے کوئی اس کا انفارمیشن نہیں, میں ایک اپنا شکوک و شبہات کی بات کر رہا ہوں. یہ دونوں پارٹیز آپس میں آ کر, کوئی بولتا ہے 10 لاکھ لے کے آؤں گا, کوئی 1 لاکھ لے کے آؤں گا ڈی چوک پہ, جہاں سپریم کورٹ ہے, جہاں آپ کے پارلیمنٹ کے ادارے ہیں, جہاں فیڈرل شریعت کورٹ ہے, الیکشن کمیشن ہے. یہ اگر اداروں کے پاس اتنے سارے آدمی جمع ہو جائیں گے تو میرے خیال میں یہ کوئی اچھی طرح ہے. انعام صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کے پاس نمبر گیم کی کیا پوزیشن ہے؟ اظہار, ابھی جو پوزیشن نظر آ رہی ہے جس میں جو واضح چیزیں ہوتی جا رہی ہیں, باپ کو دیکھا جائے یا کیو لیگ کو دیکھا جائے یا ایم کیو ایم کو دیکھا جائے, تو لال مالی کی یہ بات صحیح ہے کہ ہر روز ان کے بیانات تبدیل ہوتے ہیں, لیکن یہی جو ان کی ڈیمانڈس ہیں وہ جتنی دونوں طرف سے, ظاہر ہے جب ایک بندے کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے تو وہ دوسرے کو جا کے بتاتا ہے کہ بھئی ابھی میری یہ وہاں پر آفر ہوئی ہے, آپ کیا دیں گے, تو اس کے بعد اس کی اور آفر بڑھے گی. تو یہ تو مقابلہ ان کا حکومت کا اور ان میں رہے گا. اور میرے خیال میں اسی حساب سے تو اگر ان 4 پارٹیوں کو جو الگ سے اتحادی ہیں موجودہ وقت میں حکومت کی وہ نکل جائیں, تو پھر تو جو اپوزیشن ہے ان کے پاس نمبر گیم بالکل پورا ہے, اور اس میں وہ نو کانفیڈنس. 28 کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, کیا سچویشن؟ 28 سے پہلے مجھے جو نظر آ رہا ہے, سب سے پہلے تو دیکھیں کرائسس کی ذمہ دار کون ہے. کرائسس پیدا کرنے کی ذمہ داری میرے خیال میں حکومت نے جب نو کانفیڈنس موو کے اوپر اس طرح سے موو لی کہ انہوں نے اپنے اتحادیوں کو بھی تنگ کرنا شروع کیا, کچھ اپنے اور ممبران کو بھی تنگ کرنا شروع کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ جب جلسے کا اعلان کیا تو یہ لگتا ہے مجھے یوں کہ حکومت کو یہ پتہ چل گیا کہ ابھی گیم ان کے ہاتھ سے نکلتی ہوئی دیکھی جا رہی ہے. انعام صاحب, یہاں ایک لیتے ہیں وقفہ, اور وقفے کے بعد وہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک. ابھی ہم انعام بھٹی صاحب سے ہی کنٹینیو کریں گے. انعام صاحب, آپ جو ایڈوکیٹ یوسف لغاری صاحب نے بات کی اس پہ بھی تھوڑا کمنٹ کریں کہ یہ ٹکراؤ جو ہے, یہ انارکی کی جو صورتحال ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے خود جمہوریت کی بساط لپٹتے ہوئے نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل. میں تقریباً اپنے آرٹیکلز میں بھی اس پر بہت عرصہ پہلے سے یہی کہتا ہوا آ رہا ہوں اور لکھتا ہوا آ رہا ہوں کہ عالمی پس منظر میں ابھی جو صورتحال ہے پاکستان کی, اس میں مجھے یوں لگتا ہے کہ کچھ باہر کی قوتوں کو یہ درکار ہے کہ پاکستان کے اندر ایسا طرز حکمرانی ہو جن کے اوپر ان کی پوری دسترس ہو, اور اس کی وجہ جو ہے وہ بدلتی ہوئی صورتحال ہے, شفٹ آف پاور ہے, اور اس کے بعد جو اس ریجن میں جو چائنا کا اوپر ہونا, یوکرین اور رشیا کی جو صورتحال ہے اس میں ہونا, میرے خیال میں اس میں پاکستان کو تبھی جو ہے کچھ ایسی قسم کی کوئی سسٹم آف گورننس چاہیے جن کی ایکسیپٹنس جو ہے ان باہر کی قوتوں کو ہو, اور اسی کے بنیاد پر ان کی آگے کے ڈیسیشنز رکے ہوئے ہیں. اس کو میں صرف تھوڑا سا کنیکٹ کر لوں, اگر بھٹو کی حکومت کے جاتے ہوئے اس کے بعد ضیاء الحق کی مارشل لاء کا جو دور ہے اسی سے شروعات ہوتی ہے رشیا کو کسی طرح سے فیس کرنے کے لیے امریکہ کی جو پالیسی ہے. گو کہ انہوں نے اس خطے میں 52 سے اپنی اس بساط کو بچھایا ہوا تھا, لیکن جب وہ 77 کا دور آیا تو اس کے بعد ان کو جو زیادہ ایکسیس چاہیے تھی افغانستان کے اندر مجاہدین کے تھرو رشیا کے ساتھ جنگ میں داخل ہو جانا, تو مجھے یہ لگتا ہے یعنی کہ آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ فارن پالیسی ان کی جو ہے وہ بھی شاید ان کے حکومت سے جانے یا نو کانفیڈنس کے پیچھے ایک فیکٹر ہے, تو آپ اس سے متفق ہیں؟ یہ تو ڈیفینیٹلی پاکستان کے اندر باہر کی جو ہے سیاسی پس منظر وہ تو اثر انداز ہوتا ہے, وہ تو پاکستان کے بننے سے لے کر آج کے دن تک وہی چلتا ہوا آ رہا ہے. اور یہاں پر زیادہ تر یہ جو دونوں پولیٹیکل پارٹیز ہوں بھلے, اس میں خود یہ پارٹی یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم کوئی کسی خارجہ پالیسی میں کسی کے اثر کے نیچے نہیں ہوتے اور ان سے کوئی نہیں ہے, تو اس میں تو سب سے پہلے تو ان کا IMF کے پاس جانا, اس کے بعد اسٹیٹ بینک کا اس طرح سے انڈیپینڈنٹ ہو جانا, اور ورلڈ بینک کے ساتھ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ واضح کرتی ہیں کہ خود ان کی حکومت پہ بھی وہی اثرات ہیں. لیکن زیادہ تر آج کی صورتحال میں کس طرح کی طرز حکمرانی پاکستان میں چاہیے, اور دوسرا میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ پاکستان بننے سے لے کر آج تک جہاں پر جمہوریت کو زیادہ مضبوط ہونا چاہیے تھا,
وہ گاہے بگاہے اور ہر آتے ہوئے دن کمزور ہوتی جا رہی ہے. جی تو یہ والا جو اسٹیپ ہے وہ بھی اس کی ایک کڑی ہوگا اور ایک یہ اس کا اسٹیپ ہوگا جس میں اور زیادہ کمزور لال مالی صاحب کے پاس. اور لال مالی صاحب یہ جو ساری سچویشن جو کارڈز ٹیبل پہ ہیں اس میں ڈیسائیسو کارڈ اور ڈیسائیسو فیکٹر تو ہے آپ کے اتحادی, اور پرویز الہی نے پبلکلی کہہ دیا کہ 6 مہینے پہلے ہم نے ان کو کہا تھا یعنی کہ پی ٹی آئی کو کہ معاملات ٹھیک کر لیں, معاملات ٹھیک نہیں ہوئے. ایم کیو ایم نے بھی کئی دفعہ یہ بات کہی, اور سب سے زیادہ جو کلوز اتحادی آپ کے تھے وہ باپ پارٹی, انہوں نے بھی اب کھل کے بات کرنا شروع کری, اور کے پی کے میں تو وہ آپ سے الگ بھی ہو گئے ہیں آفیشلی. تو یہ معاملات اب سنبھال کیوں نہیں سکے اپنے اتحادیوں کے؟ بات یہ ہے, ایک تو میں بٹی صاحب کی بات سے مکمل اتفاق بھی کرتا ہوں, اور ہم نے یہ بارہا کہا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ سے لے کے یہ شروع ہوا سارا معاملہ. عمران خان کے خلاف سازشیں شروع ہوئیں, کئی آرٹیکلز لکھے گئے جو نون جرنلسٹ ہیں انہوں نے لکھا ہے, اور ہمارے خلاف ہے کہ اس میں کچھ دوست ممالک, انورٹیڈ کاما میں جو دوست ممالک ہیں ہمارے, ان کا کردار ہے. پھر آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یہ جو ساری سیاسی پارٹیاں ہیں جو ابھی کٹھی ہیں یہ ایک دوسرے کے خلاف کیا کیا گند کرتی رہی ہیں. یہ شہباز شریف صاحب کہتے رہے ہیں کہ یہ علی بابا 40 چور ہیں, ہم ان کو لاڑکانہ کی سڑکوں پہ گھسیٹیں گے, اور یہ بلاول بھٹو صاحب نعرے لگاتے ہیں کہ یہ جو مودی کا جو یار ہے وہ غدار. چلیں وہ تو ان کے اتحادی ہو گئے نا, آپ اپنے اتحادیوں کا تھوڑا بتائیے کہ معاملات کہاں سے خراب ہوئے. میں آتا ہوں نا, دیکھیں ہمارے تک تو میں کہا ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. دیکھیں جب یہ ہر وہ الائٹ جو گورنمنٹ پاکستان میں آئی ہے ان کے ایشوز رہے ہیں, اور عمران خان نے ان کو ہینڈل کیا ہے. لیکن آپ ایک دوسری بات پہ بھی آ جائیں نا اظہار صاحب جی, گزشتہ 3.5 سال ہیں اس پہ جب بھی ووٹنگ کا مرحلہ آیا, جب بھی ہمیں اتحادیوں کی ضرورت پڑی تو یہ صورتحال پیدا ہوئی تھی. ووٹ آف کانفیڈنس پہ ہوئی. آپ نے دیکھا جب ای وی ایمز کا معاملہ آیا تو کیوں لیگ نے کہا تھا آپ ووٹ نہیں کریں گے, لیکن جب ہم نے ان کو مطمئن کیا, ان کی ریزرویشنز دور کی, تو فائنلی انہوں نے عمران خان پہ اعتماد کا اظہار بھی کیا, اور ہمیں جوائنٹ سیشن سمیت جو بھی ریفارمز ہم لے آئے ہیں, الیکٹورل ایز ویل ایز دوسرے لاز لے آئے ہیں, ان پہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے تھے. اچھا اس میں ایک جزوی سوال یہ بھی ہے کہ یہ جو اتحادیوں کے اندر چینج ہم محسوس کر رہے ہیں جو پہلے نہیں تھی, تو اس کے پیچھے وہ شکایتیں ہیں ان کی جو آپ سے تھیں, یا اب فون کال نہیں آ رہی تو اب وہ تھوڑا سا آزاد فیل کر رہے ہیں؟ دونوں میں سے کیا بڑا فیکٹر لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں اظہار, یہ نون لیگ ہے, یہ نواز شریف ہے جو مارشل لا کے گملے سے پیدا ہوئے تھے. یہ پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ یحییٰ خان کو ڈیڈی کہتی تھی. لیکن وہ پھر کے فون کالز پہ تو آپ ضرور ایوب خان کو, لیکن عمران خان کی 22 سالہ جدوجہد ہے, اس کے بعد وہ پرائم منسٹر بنے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کو وہ انڈیپینڈنٹ ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ کن کن طاقتوں کی طرف سے ہم پریشرز آئے کہ ہم پنجاب کا سی ایم تبدیل کریں, ہم نے اس سی ایم تبدیل نہیں کیا. اگر پوسٹنگز ہوئی, تقرریاں ہوئی, تو عمران خان نے وہاں پہ اپنا فٹ ان کیا, اور وہ اپنا ایک خیال رکھتے ہیں, وہ ایک آزاد خیال پرائم منسٹر ہیں, وہ اپنا ویو رکھتے ہیں, کسی کے انڈر میں نہیں ہے. لہٰذا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں یہ جو ڈرامہ ہے, میں ایک لگائی صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اس پہ ووٹ نہ ہو, کیونکہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ یہ اتحادی کھل کر عمران خان کے, کیونکہ وہ ابھی بھی حکومت کا حصہ ہے. لال مالی صاحب ہمارے پاس ٹائم تھوڑا شارٹ ہے, ہم ابھی جا رہے ہیں لغاری صاحب کے پاس ہی. لغاری صاحب, لال مالی صاحب نے یہ جو بات کی یہ بھی, اور اس کے علاوہ اصل میں جو اہم نقطہ اس دوران ڈیولپ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ سندھ کے پس منظر میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی بہت بڑے عرصے کے بعد قریب آئی ہیں ایک دفعہ. آپ اس ڈیولپمنٹ کو سندھ کے لوگوں کے حوالے سے کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں یہ سندھ کی پارٹیز ہیں جو پرونشل اسمبلی میں بھی ہیں اور نیشنل اسمبلی میں. اگر ان دونوں کا آپس میں اتحاد ہو سکتا ہے تو میرے خیال میں یہ سندھ کے شہری اور دیہی آبادی میں بھی اتحاد ہو سکتا ہے, اور امن و امان کا جو مسئلہ ہے خاص کر شہروں میں جو بدامنی ہے اور جو فسادات ہو رہے ہیں ان پہ ہم قابو پا سکتے ہیں. اور میں اسے ایک اچھی نظر سے دیکھتا ہوں, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو منظرنامے پہ لایا جائے کہ کن کن باتوں پہ ان کا اتحاد ہوا ہے, اور عوام کو خود بھی جو ہے خدشات ہے کہ یہ کہیں
एक दूसरे की खरीद फरोख्त। इनाम साहब, एडवोकेट यूसुफ लगारी साहब को खदशात हैं पीपल्स पार्टी और MQM के बीच में जो नया पैक्ट हो रहा है, आप क्या समझते हैं इस सूरत हाल? देखो, मैं खुद इसी पे ही मेरे भी खदशात हैं बहुत, और उसमें वाज़ेह तौर पर ये है कि जिस तरह से बल्दियाती निज़ाम में माजी में पीपल्स पार्टी ने जो निज़ाम लाई थी वो बिल्कुल नापसंद किया गया था पूरे सिंध के अंदर। ऐन मुमकिन है कि इस मरतबा पीपल्स पार्टी MQM के कोई ऐसे मुतालबात जो है वो कबूल कर ले जिनको सिंध के लोग कबूल नहीं करेंगे। तो मेरे भी ये इस पर वाज़ेह खदशात हैं, और क्योंकि उनको अब लाल वोट माली चाहिए साहब, इनाम और साहब इस और वोट के लिए वो कुछ भी एडवोकेट कर लगारी सकते हैं। साहब को खदशात हैं, आपकी क्या राय है मुख्तसरन? देखिए, मैं बिल्कुल दो जुमले कहूँगा। देखिए, ये जो करप्ट सियासतदान है पाकिस्तान के, ये जो माफियाज है, ये मदारी हैं, ये अपनी मिल्कियतें, अपनी जायदादें, लूटी हुई रकम बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। MQM ने इमरान खान से कहा कि हमें अलग सूबा चाहिए। इमरान खान ने उनका आउटराइट ये डिमांड रिजेक्ट की, ये सबको पता है, और उन्होंने कराची में बैठ के की। अब ये जो कल MQM के लीडर के बयानात आए हैं, वो कह रहे हैं कि हम पीपल्स पार्टी से मीसाक कराची करने जा रहे हैं। अब ये मीसाक कराची क्या है, ये सिंध के लोग पहले भी समझते हैं। 88 से लेके जब जब MQM और पीपल्स पार्टी का मुआहिदा हुआ है, तब सिर्फ और सिर्फ नुकसान सिंध और सिंध के लोगों को हुआ है, और अगर ये इस पे जाते हैं तो फिर सिंध के लोगों का नुकसान होगा। बहुत शुक्रिया लाल माली साहब, इनाम भट्टी साहब और एडवोकेट यूसुफ लगारी साहब। नाजरीन, आज आपने हमारे मेहमानों की बातचीत सुनी, और हमने न सिर्फ नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में बातचीत की, लेकिन उस मोशन के पेश होने के बाद से हुकूमत और अपोजिशन के बीच में जो तनाव की सूरत हाल है और दिन ब दिन उसमें जो इजाफा हो रहा है, उस पर भी बातचीत की। और हमारे मेहमानों का ये ख्याल था कि अगर हुकूमत और अपोजिशन ने समझदारी का मुजाहरा नहीं किया तो कहीं ऐसा न हो कि ये नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश होने से पहले ही ऐसे हालात पैदा हो जाएं जो खुद जमहूरियत के लिए, जमहूरियत की बका के लिए खतरात पैदा कर दें। आपका बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में फिर मिलते हैं।